खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप तमाम की सलामती हो। तमाम क्राइस्ट फॉलोअर्स के नाजरीन को मैं खुशामदीद पेश कहता हूँ और मैं क्राइस्ट फॉलोअर्स मिनिस्ट्रीज का और क्राइस्ट फॉलोअर्स टीवी का पासबान होते हुए आज एक बार फिर आपको जो है वो इस प्रोग्राम में और खुदावंद की आवाज़ में खुशामदीद कहता हूँ। आज सुबह हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो बड़ा ख़ास टॉपिक है और उस टॉपिक को मुल्क पाकिस्तान के तमाम मसीहान जो हैं, तमाम अहले ईमान को इस बात का सामना है। और आज का जो हमारा टॉपिक है, आज का जो हमारा मजमून है, क्या मसीही काफिर हैं। आज हम इस बात पर बात करने वाले हैं और आप तमाम जितने गवर्नमेंट्स मुलाजिम हैं, गवर्नमेंट्स में जॉब करते हैं, आप जितने प्राइवेट सेक्टर्स में जॉब करते हैं या फिर जहां जहां पर आप अहले इस्लाम के साथ काम करते हैं, हम तमाम को इस लफ्ज का सामना है कि मसीही जो है वो काफिर हैं, या फिर एक लफ्ज और वो हमारे लिए इस्तेमाल करते हैं। और आज सुबह हम कलाम खुदा में से इस बात पर गौर करने वाले हैं कि क्या मसीही काफिर है, और फिर हम कुरान शरीफ में से इस बात को हम सीखेंगे कि क्या जो यहूद और नसारा है वो काफिर है, क्या अकीदा है हमारे मसीही भाइयों का, और फिर अहले ईमान अहले इस्लाम का क्या अकीदा है, काफिर कौन है। सबसे पहली बात कि काफिर का मतलब क्या है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ काफिर। काफिर वो है जिसका ईमान जो है वो खुदा ताला की जात पर ना हो। काफिर वो शख्स है जो खुदा की जात पर ईमान ना रखता हो, अल्लाह ताला पर ईमान ना रखता हो, खुदा पर ईमान ना रखता हो, उसको काफिर कहा जाता है। और जो काफिर है ये कुफर से निकला है, कुफर यानी झूठ, और फिर कफारा से निकला है। और अगर हम अहद अतीक के अंदर बात करें तो वहां पर जो है वो कौम इस्राइल अपने गुनाहों की कुर्बानियों के लिए हमेशा जो है वो सालों में एक बार जाते और वो अपनी कुर्बानियों के लिए बर्रा को लेकर जाते और बड़े का खून बहाते, और फिर सरदार कान बजाते खुद भी जो है वो इस्राइल के लिए और अपने लिए एक बर्रा लेकर जाता और वो अपने लिए हैकल में लेकर जाते ताकि वो अपना कफारा वहां पर दे और उनके गुनाह माफ होते। अब ये है कफारा। फिर हमने कुफर की बात को सीखा कि कुफर का जो मतलब है वो झूठ बोलना। अब काफिर की हमने बात की तो काफिर वो शख्स है जिसका ईमान जो है वो खुदा ताला रब्बुल इज्जत यानी खुदा की जाते इलाही पर जो है वो ना हो। अब तीन बातों पर हमने गौर कर लिया। सबसे पहली बात हम दीन इस्लाम की बात करेंगे और दीन इस्लाम के मुताबिक सूरह माइदा के अंदर, सूरह बकरा के अंदर भी ये बात वाज़ेह है कि यहूद और नसारा जो है जो क़यामत पर ईमान रखते हैं, जो खुदा की क़यामत पर, अल्लाह की क़यामत पर ईमान रखते हैं, वो जन्नत में जाएंगे। और यानी वो काफिर नहीं है। तो ये उनका ईमान है कि जो क़यामत पर ईमान रखते हैं वो जन्नत के अंदर जाएंगे। तो फिर कैसे मसीह काफिर है, क्यों इस सोसाइटी के अंदर मसीह को काफिर कहा जाता है, क्या मसीह काफिर है, आज हम इस टॉपिक पर बात करें। द गॉस्पेल ऑफ जॉन यानी यूहन्ना रसूल की इंजील है और उसका 10वां बाब है और उसकी आयत मुबारका जो है वो 29वीं आयत से लेकर हम उसकी 33वीं आयत तक मुताला करेंगे। मेरा बाप जिसने मुझे वो दी है वो सबसे बड़ा है और कोई उन्हें बाप के हाथ से नहीं छीन सकता। मैं और बाप एक हैं। यहूदियों ने इसे संसार करने के लिए फिर पत्थर उठाए। यीशु ने उन्हें जवाब दिया कि मैंने तुमको बाप की तरफ से बथेरे अच्छे काम दिखाए, उनमें से किस काम के सबब से मुझे तुम संसार करते हो। यहूदियों ने उसे जवाब दिया कि अच्छे काम के सबब से नहीं बल्कि कुफर के सबब से तुझे संसार करते हैं, इसलिए कि तू आदमी होकर अपने आप को खुदा बताता है। आमीन। अब इस आयत मुबारका पर हम गौर करेंगे। खुदावंद यीशु मसीह, ये हमारा मुकम्मल ईमान है कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो कामिल इंसान और कामिल खुदा थे। अब पहले आयत मुबारका में लिखा, मेरा बाप जिसने मुझे वो दी है वो सबसे बड़ा है और कोई इन्हें बाप के हाथ से नहीं छीन सकता। मैं और बाप एक हैं। खुदावंद यीशु मसीह अपने आप को बाप की जगह पर रखकर, खुदावंद यीशु मसीह अपने आप को बाप के नक्श पर रखकर बात करता है कि मैं और बाप एक हैं। और वो यहूदियों से और फरीसियों से बात पूछते हैं कि तुम मुझे किस बात से संसार करना चाहते हो। मैंने बहुत सारे अच्छे मौजे, बहुत सारी ऐसी बातें की हैं, तो तुम मुझे किस बात से जो है वो संसार करना चाहते हो। तो फरीसी और यहूदियों ने जवाब दिया कि तेरे अच्छे कामों के सबब से नहीं
بلکہ کفر کے سبب سے تجھے سنسار کرنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ تو آدمی ہو کر اپنے آپ کو خدا بتاتا ہے۔ اب اس بات سے نا واقف تھے کہ خداوند یسوع مسیح وہ اس وعدے کی تکمیل ہے جو وعدہ خدا نے اپنے بندہ موسیٰ کے ساتھ کیا۔ جب حورب کے پہاڑ پر جو ہے وہ خدا گرج کی صورت میں آیا، جب خدا وہاں پر جو ہے وہ دھویں کے اندر آیا، اس گرج کے اندر، تو جو اسرائیلی تھے وہ کانپ گئے اور انہوں نے کہا کہ ہمیں دوبارہ جو ہے وہ خدا تعالیٰ آمنا سامنا نہ کرنا پڑے۔ وہ یہوہ کے نام سے کانپتے تھے اور پھر انہوں نے الوہیم کے نام سے جو ہے اسے پکارنا شروع کیا۔ یہ خداوند یسوع مسیح اس وعدے کی تکمیل ہے کہ جو وعدہ خدا نے اپنے بندہ موسیٰ کے ساتھ کیا تھا کہ میں تمہارے بھائیوں میں سے تمہاری مانند، میں تیرے بھائیوں میں سے تیری مانند ایک نبی برپا کروں گا، تم اس کی سننا۔ اب یہودی اس وعدے کی تکمیل سے ابھی تک ناواقف ہیں۔ وہ اس لیے یہ الزام خداوند یسوع مسیح پر لگاتے ہیں کہ تو اپنے آپ کو خدا بتاتا ہے، تو اپنے آپ کو خدا کی جگہ پر رکھ کر بات کرتا ہے، تو کفر بکتا ہے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، کل اتھارٹی خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے، وہ باپ کے نقش پر ہے، وہ باپ کی صورت پر ہے۔ اور جب خداوند یسوع مسیح کی صورت جو ہے پہاڑ پر بدلتی ہے تو آسمان سے آواز آتی ہے، یہ میرا پیارا بیٹا ہے، اس کی سنو۔ پریز دی لارڈ۔ اب ہم یوحنا کی اگر بات کریں تو یوحنا کے پاس جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی پہچان کی چابی ہے، اور جب یوحنا خداوند یسوع مسیح کو اپنی جانب آتے دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو دنیا کے گناہ اٹھا لے چاہتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اور یوحنا اپنی اناجیل کے اندر اس بات کو بیان کرتی ہے کہ میں تو اس کے لیے راستے سیدھے بناتا ہوں، میں تو اس کے لیے راہ تیار کرتا ہوں۔ اور جب فریسیوں نے یوحنا کے پاس لوگوں کو بھیجا کہ وہ اس سے پوچھے کہ تو کون ہے، تو یوحنا نے جو ہے اس بات کا اقرار کیا کہ میں مسیح نہیں ہوں، نہ میں ایلیاہ ہوں، بلکہ جو ہے میں تو اس کے لیے راستہ جو ہے وہ سیدھا جو ہے وہ تیار کرتا ہوں۔ اب ہم بات کر رہے ہیں کافر کے لحاظ سے۔ اب مسیحیوں کو اس معاشرے میں اس لیے کافر کہا جاتا ہے کیونکہ وہ دین اسلام کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں رکھتے ہیں، کیونکہ یہ دین اسلام کے ماننے والوں کا یہ ایمان ہے کہ کافر، میں بات کروں کافر کی، کہ جو شخص جو ہے وہ اللہ اور اس کے احکام پر عمل نہیں کرتا وہ کافر ہے۔ اب قرآن شریف جو ہے اس بات کی گواہی پیش کر رہا ہے۔ قرآن شریف میں واضح طور پر یہ بات ہے کہ جو یہود و نصارہ ہے وہ قیامت پر ایمان رکھتے ہیں اور وہ جو ہیں وہ جنت میں جائیں گے، وہ قیامت پر ایمان رکھتے ہیں۔ اور سب سے بڑھ کر یہ بات ہے خداوند یسوع مسیح کا عظیم دعویٰ ہے کہ قیامت اور زندگی میں ہوں، آئی ایم دا رائٹسٹ وے، راہ حق اور زندگی میں ہوں، اور کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ قیامت میں ہوں، قیامت اور زندگی میں ہوں، اور جو مجھ پر ایمان رکھتا ہے گو وہ مر بھی جائے تو بھی وہ زندہ ہے۔ تو اگر ہمارا ایمان ایک مسیحی ایمان یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح خاتم النبیین ہے، وہ آخری نبی ہے، نبوت کا جو سلسلہ ہے وہ ان پر جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، وہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ آخر اول اور آخر وہی ہیں۔ لیکن ہمارے جو اہل اسلام کے ماننے والے بھائی ہیں، چونکہ وہ جو ہے ان کا یہ ایمان ہے کہ اگر ہم جو ہے وہ دین اسلام کے پیغمبر پر اور اللہ پر جو ہے وہ اگر ایمان نہیں رکھتے تو ہم جو ہے وہ کافر ہیں۔ یہ آپ کی غلط فہمی ہے، یہ آپ کی خام خیالی ہے، یہ آپ کی تعصب پرستی ہے، آپ کسی جو ہے وہ غلط فہمی کے اندر ہیں۔ خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں میں الفا اور میں اومیگا ہوں۔ ہم جتنے کتاب مقدس پر ایمان رکھنے والے ہیں، ہم جتنے بائبل اور انجیل شریف کے ماننے والے ہیں، اور یہ خدا کی الہامی کتاب ہے، ہم قیامت پر ایمان رکھنے والے ہیں، ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں دیکھ میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے۔ پریز دی لارڈ۔ ہم کافر نہیں ہیں اور نہ بائبل بدلی ہے، بلکہ کلام فرماتا ہے آسمان اور زمین ٹل جائیں گے لیکن میرے منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ ہم خداوند یسوع مسیح کی ذات الہی پر ایمان بھی رکھتے ہیں،
ہم اس کے تمام احکام پر ایمان رکھتے ہیں اور ہم اس کی آمد ثانی پر بھی ایمان رکھتے ہیں کہ وہ فرماتا ہے دیکھ میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے۔ پریز دی لارڈ۔ آئیے خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخص نجات دہندہ قبول کیجئے کہ آسمان کی بادشاہی اس کے بغیر ناممکن ہے۔ وہ کلیسا کے لیے یہ پیغام رکھے ہوئے کہ میں تمہیں ایک پتھر دوں گا، اٹ مینس کہ تمہارے پاس ایک ٹکٹ ہوگی اور دنیاوی طور پر جس کے پاس ٹکٹ ہو وہی اس ایونٹ کا حصہ بن سکتا ہے۔ میرے چرچ کے لیے، یہ ایمانداروں کے لیے، میں تمہیں ایک سفید پتھر دوں گا اور اس سفید پتھر پر تمہارا ایک نیا نام ہوگا۔ پریز دی لارڈ۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ آسمان کے شہری بنے تو آئیے یسوع مسیح کا پلہ پکڑے، وہی ہمارا نجات دہندہ ہے، ہمارا بچانے والا ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔